لیکن آج بھی حسین ایسے ہی ہے جیسے حسین کل شہید ہوئے تھے. یہ زندہ ہے, ان کے ذکر کو اللہ نے زندہ رکھا. بندے کا باپ بھی مر جائے نا, دو مہینے ہوتا ہے, تین مہینے, دو سال کے بعد قبر پہ جاتا ہے نا, رونا نہیں آتا اسے. لیکن صدیاں گزر گئیں, جب جب محرم آتا ہے ایسے لگتا ہے حسین کل شہید ہوئے ہیں. کہ کسی معجزے سے کم ہے, دنیا کو کیوں نہیں سمجھ سکتا؟ ہمارے پاس ہے ایسا, ہمارے پاس ہے غم حسین اس طرح منانا. یہ معجزہ ہے کہ فرمائے ذکر حسین کی حرارت وہ ہے جسے خدا کبھی بجھنے نہیں دیتا, کیونکہ حسین نے لا الہ الا اللہ کو گرنے رہنے دیا تو اللہ نے بھی ہر زمانے میں حسین کو زندہ رکھا. اور جو اس قافلے میں حر بنتے ہیں, یاد رکھیے جب مولا آئیں گے کچھ لوگوں کی رجعت ہوگی. فرمائے وہ لوگ جنہوں نے زندگی ایسی گزاری جیسی شہداء کربلا کی زندگی تھی, اگر یہ مر بھی جائیں گے تو ان کو قبروں سے دوبارہ اٹھوایا جائے گا, لشکر امام میں شرکت دلوائی جائے گی. دعائے احد کے جملے ہیں تو خدا انشاءاللہ اگر مولا کا ظہور نہ بھی دیکھیں تو کم از کم ایسا بنائے کہ مولا ہمیں دعوت دیں تاکہ اس حکومت الہی کو نافذ کرنے میں ایک قطرہ خون کا ہمارا بھی اس راہ میں بہے. دلوں کو کربلا لے کر چلے اور سلام کریں اپنے آقا کی غربت میں. السلام علی حسین وعلی علی
فرمایا رگوں کو کاٹو